فكرة إنسان ميوزيك جي كي وان ان اونلي دي آر جي سن روف گاڑی روہینی سے لاج پر گھر پہ بول دیا آؤں گا میں رات تک ہائی وے پہ سپیڈ لیمٹ توڑے گاڑی میری ٹولے سارے جانتے نہ گاڑی روکی آج تک لونڈے جگری نہ بھائی بس کہنے کے کل سے جم چالو صبح بولے رہنے دے شام کی گیڑی بھائی بائیکوں پہ ماریں گے بال پورے سیٹ بیڑے ہیلمیٹ نہیں ڈالیں گے کنڈی بند نائٹ شیل لگا پھر سے دوست میرے وہی جن سے نیبر سارے کل سے بیگ اوور لوڈ بوتلیں جو کھڑکی اوپر چڑھے ٹھسا دے کے بڑی مشکل سے سیلف میڈ کسی کے آگے نہ جھک رہا دیکھے کمٹمنٹ کبھی بھی نہ مک رہا ہیری پوٹر جیسا جادوگر ہوں لڑکیوں پہ بندہ ویسے ڈیسنٹ ویسے نام سے ہی فکرا فلائی ہائی فلائی ہائی سڑے مجھ سے ایگل کیوں کی کروں فلائی ہائی فلائی ہائی فلائی ہائی موٹے ہوتے خرچ تبھی رہوں ہائی فائی Yeah, one and only DRG. Yeah, ay, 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 ay. Dashboard ch paye ne bank roll. Teri seli mainu rata nu kar di blank calls. Cash pot ve kar de ash pot. Meri thoughts hegi new par hegi a gang old. Same yaar, ohi same crew. پاوے میٹس ویو گڈی چلے سلو پر بج دی تیز بیس ٹیوب اسی ہلے نہیں ہو رکھے باڈی گارڈز پر پھر بھی چار گڈیاں کرن سانو چیس کیوں کرے چیس لگے تیز ہے گے ڈیسنٹ بجے پلے لسٹ وچ مان صاحب تو ویکینڈ چلاکی کر دے جو ساڈے اگے ہاں بن کے ڈاکٹر او دا کر دین دے ٹریٹمنٹ کپڑے برانڈیڈ اور مہنگے فون میری فلائٹ ایمیریٹس تیری انڈیگو ہے کا شو آف بلڈ چوے ساڈے اسی ہے گے نے پنجابی اتو دلی تو فلائی ہائی فلائی ہائی سڑے مجھ سے ایگل کیوں کی کروں فلائی ہائی فلائی ہائی فلائی ہائی موٹے ہوتے خرچ تبھی رہوں ہائی فائی الٹی کرتو تو پہ پڑتے یہاں چھٹر ہیں بندی اپنی سیٹ پر ہم تھوڑے سے بٹر ہیں بچپن سے پیچھے والی سیٹ پہ تھے فینس کھینچے آج مجھے جیسے کوئی ٹریگر میں رہوں ہمبل نہ ایگو چڑی سر پہ پھر بھی ہیٹر روک کے کریئر کھاؤں بھر پیٹ گھر سے نکلنا ہوا تھوڑا مشکل دیکھ مجھے جمع ہوتے سڑکوں پہ لڑکے